अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का ख्वाब जो उन्होंने क़ब्ल अज़ इस्लाम देखा। और एक काहन ने नजूमी ने आपको उसकी क्या ताबीर बताई, ये मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ क़ब्ल अज़ इस्लाम एक बहुत बड़े ताजिर थे। आप तिजारत के सिलसिला में मुल्क शाम में तशरीफ़ फरमा थे कि एक रात ख्वाब में देखा कि चाँद और सूरज आसमान से उतरकर इनकी गोद में आ पड़े हैं। हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने अपने हाथ से चाँद और सूरज को पकड़कर अपने सीने से लगा लिया और उन्हें अपनी चादर के अंदर कर लिया। सुबह उठे तो एक ईसाई राहब के पास पहुँचे और उससे इस ख्वाब की ताबीर पूछी। ईसाई राहब ने पूछा कि आप कौन हैं? आपने फरमाया कि मैं अबू बकर हूँ और मैं मक्का का रहने वाला हूँ। राहब ने पूछा, कौन से कबीला से हैं आप? आपने फरमाया बनु हाशिम से। और उसने पूछा कि ज़रिया मौश क्या है? तो आपने फरमाया कि तिजारत। राहब ने कहा, तो फिर गौर से सुन लो, नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ ले आए हैं। वो भी इसी कबीला बनी हाशिम से हैं और वो आखिरी नबी हैं। और अगर वो ना होते तो खुदा आलम ज़मीन व आसमान को पैदा ही ना फरमाता और किसी नबी को भी पैदा ना फरमाता। वो अव्वलीन व आखरीन के सरदार हैं। और ए अबू बकर, तुम उसके दीन में शामिल हो जाओगे और उसके वज़ीर और उसके बाद उसके खलीफा होगे। ये है तुम्हारे ख्वाब की ताबीर। और इस नबी की तारीफ़ और नात तौरात और इंजील में पढ़ी है और मैं इस पर ईमान ला चुका हूँ और मैं मुसलमान हूँ, लेकिन मैं ईसाइयों के खौफ से अपने ईमान का इजहार नहीं करता। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने जब अपने ख्वाब की ताबीर सुनी तो इश्क़ रसूल का जज्बा आपके अंदर बेदार हो गया और आप फ़ौरन मक्का मुअज़्ज़मा में वापस आए और रसूलुल्लाह की तलाश करके बारगाह रिसालत में हाजिर हुए और दीदार पर अनवार से अपनी आँखों को ठंडा किया। रसूलुल्लाह ने फरमाया, ए अबू बकर, तुम आ गए, लो अब जल्दी करो और दीन हक में दाखिल हो जाओ। सिद्दीक़ अकबर ने अर्ज़ किया, बहुत अच्छा हुज़ूर, मगर कोई मोजज़ा तो दिखलाइए। रसूलुल्लाह ने फरमाया, वो ख्वाब जो शाम में देखकर आए हो और इसकी ताबीर जो उस राहब से सुनकर आए हो, मेरा तो वही मोजज़ा है। सिद्दीक़ अकबर ने जब ये बात रसूलुल्लाह से सुनी तो सिद्दीक़ अकबर कह उठे कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अना अशहदु अन्नका रसूलुल्लाह। सच फरमाया, ऐ अल्लाह के रसूल, आपने और मैं गवाही देता हूँ कि आप वाकई अल्लाह के रसूल हैं। और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रसूलुल्लाह के वज़ीर और खलीफा बरहक हैं और हमारे रसूलुल्लाह से कोई बात छुपी नहीं रहती थी। आप दायनाए गयूब हैं और ये भी मालूम है हुआ कि तमाम मखलूक हमारे रसूल के ही सदका में अता की गई है। अगर रसूलुल्लाह ना होते तो कुछ भी ना होता। इसी तरह एक और आशिक रसूल की मैं ख्वाब आपसे शेयर करती हूँ कि हज़रत बिलाल हबशी रसूलुल्लाह की वफ़ात के बाद बहुत अरसा तक इस्लामी लश्कर के साथ शाम में मुकीम रहे, लेकिन एक दिन आपने ख्वाब में देखा कि रसूलुल्लाह ख्वाब में तशरीफ़ लाए हैं और रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं, बिलाल, हमसे मिलना क्यों छोड़ दिया है? बिलाल, क्या अभी वक्त नहीं आया कि तुम हमारी ज़ियारत के लिए आओ? ये कैसी बेवफाई है कि तुम हमसे मिलने नहीं आते? इस ख्वाब ने हज़रत बिलाल के सारे ज़ख्म हरे कर दिए। हज़रत बिलाल बेताब होकर मदीना मुनव्वरा की तरफ सवारी पर बैठे और रवाना हो गए। जब हज़रत बिलाल मदीना मुनव्वरा पहुँचे तो रोज़े रसूल पर धाड़े मार मार कर रोने लगे। और जब हज़रत इमाम हुसैन और हसन को पता चला कि हज़रत बिलाल तशरीफ़ लाए हैं तो वो दौड़े चले आए आपके पास। हज़रत बिलाल उनको चिमटा चिमटा कर प्यार करने लगे। अहले मदीना ने कहा,
کہ اے بلال وہ اذان پھر وہی سنا دیں جو رسول اللہ کے زمانے میں آپ سناتے تھے۔ حضرت بلال نے خاموشی اختیار کی، لیکن جب امام حسن اور حسین نے ضد کی تو حضرت بلال راضی ہو گئے، اور پہلے تو وہ اذان نہیں دے رہے تھے۔ انہوں نے فرمایا کہ اب مجھ سے برداشت نہیں ہوگا، لیکن لوگوں نے جب حضرت امام حسن اور حسین سے سفارش کروائی تو اب حضرت بلال انکار نہ کر سکے۔ حضرت حسنین کے اصرار پر حضرت بلال اذان دینے کے لیے راضی ہو گئے، اور حضرت بلال حضرت امام حسن اور حسین سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے، اس لیے ان کی بات آپ ٹال نہ سکے۔ یہ خبر سن کر حضرت بلال کہ آج پھر اذان دیں گے، سارا مدینہ امڑ آیا۔ اپنی زندگی کی یہ ان کی آخری اذان تھی۔ جب حضرت بلال نے اذان شروع کی تو مدینہ میں ایک قیامت برپا ہو گئی۔ رسول اکرم کا عہد مبارک لوگوں کی نظروں میں گھوم گیا، لوگوں کے دلوں کے زخم پھر تازہ ہو گئے، ان کے صبر کا دامن چھوٹ گیا، سب طرف سے آہو بگا رونے کی آوازیں بلند ہونے لگی۔ جب حضرت بلال نے کہا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو لوگ دھاڑے مار مار کر رونے لگے۔ حضرت بلال کی نظر مبارک جب ممبر رسول پر پڑی اور انہیں وہ ممبر خالی نظر آیا جہاں رسول اللہ تشریف فرما ہوتے تھے، وہاں پر سرکار موجود نہیں تھے، تو خالی ممبر دیکھ کر حضرت بلال بے ہوش ہو کر گر پڑے، اذان مکمل نہ کر سکے۔ ہوش میں آئے تو پھر روتے ہوئے شام کی طرف روانہ ہو گئے۔ رسول اللہ کی وفات کے بعد ایسا دل اندوز منظر مدینہ والوں نے کبھی نہ دیکھا تھا، اور ان عاشقان رسول سے یہ مزید برداشت نہ ہو سکا کہ وہ اس ممبر کو دوبارہ دیکھ سکیں کہ جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما ہوا کرتے تھے۔ اور اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خواب دیکھا۔ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ انہوں نے بیان کیا کہ جب موسیٰ علیہ السلام تورات کا مطالعہ خوب غور سے کر کے اس کے تمام احکامات سے واقف ہو گئے تو بغیر کسی سے کلام کیے ہوئے اپنے دل میں کہنے لگے کہ روئے زمین پر اب مجھ سے زیادہ کوئی عالم نہ ہوگا، اور جتنا علم میرے پاس ہے اتنا کسی کے پاس نہ ہوگا۔ اور اللہ تعالیٰ کو آپ کی یہ بات پسند نہ آئی۔ اسی دوران میں حضرت موسیٰ کو نیند آ گئی اور آپ نے خواب میں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے اس قدر پانی برسا دیا کہ مشرق سے مغرب تک تمام زمین اس میں تربتر ہو گئی۔ پھر دیکھا کہ سمندر پر ایک کنات ہے جس پر ایک لٹورا بیٹھا ہوا ہے، اور وہ اس برسات کے پانی کو چونچ بھر کر لاتا ہے اور سمندر میں ڈالتا ہے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب بیدار ہوئے خواب سے، نیند سے، تو وہ بہت زیادہ گھبرا گئے کہ اللہ خیر، یہ کیا ماجرا ہے اور اس خواب کا کیا مطلب ہے۔ اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور حضرت موسیٰ نے دریافت کیا کہ انہوں نے حضرت موسیٰ سے پوچھا کہ آپ کس وجہ سے پریشان ہیں۔ آپ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اپنا خواب سنایا۔ حضرت جبرائیل نے فرمایا، آپ نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ آپ تمام علوم کا جامع ہیں، جتنا علم آپ کے پاس ہے اتنا کسی کے پاس دنیا میں ہو ہی نہیں سکتا۔ اور پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت موسیٰ کو بتایا کہ اللہ کا ایک بندہ ایسا بھی ہے کہ جس کے پاس آپ سے بھی زیادہ علم ہے، اور اس کے اور آپ کے علم میں وہی نسبت ہے جو سمندر کے پانی اور لٹورے کی چونچ کے پانی میں ہے۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دریافت کیا کہ وہ اللہ کا بندہ کون ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ حضرت خضر علیہ السلام ہیں جو حضرت ابراہیم کی اولاد میں سے ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ علم سے نوازا تھا، اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگی اور حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات کی
دعا مانگی تو اللہ تعالیٰ نے یہ قبول فرمایا. اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کا نوکر نے میلوں سفر طے کیا اور اللہ تعالیٰ نے نشانی بتائی تھی کہ جو حضرت موسیٰ کے پاس مچھلی ہے جہاں وہ گم ہو جائے گی وہیں پر ان کو حضرت خضر علیہ السلام سے ان کی ملاقات ہوگی. اور مزید حضرت خضر کے ساتھ ملاقات کے بعد کیا ہوا یہ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ پھر کسی ویڈیو میں شیئر کروں گی. اور اگر ویورس آپ کو میری یہ ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی حضرت عائشہ کا خواب، حضرت عبد المطلب کا خواب کہ انہیں خوابوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کی خوشخبری کس طرح دی گئی، اور حضرت عائشہ نے اپنے گھر میں کس طرح 3 چاند دیکھے اور ابوبکر صدیق نے ان کی کیا تعبیر بتائی. انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی. اور اگر آپ کو میری یہ ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے. اللہ تعالیٰ آپ پر اور ہم پر رحمتیں نازل فرمائے اور ہمیں رمضان کے روزے بہترین طریقے سے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کے رکوع و سجود کو قبول و منظور فرمائے. آمین ثم آمین. ناز شاہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.